औरतों ने रसूल अल्लाह से कहा कि अब से फ़ायदा उठाने में मर्द हमसे आगे बढ़ गए हैं, इसलिए आप अपनी तरफ से हमारे वाज के लिए भी कोई दिन खास फरमा दें। तो आपने इनसे एक दिन का वदा फरमा लिया। इस दिन औरतों से अपने मुलाकात की और उन्हें वाज फरमाया और मुनासिब अहकाम सुनाए। जो कुछ आपने उनसे फरमाया था इसमें ये बात भी थी कि जो कोई औरत तुम में से अपने 3 लड़के आगे भेज देगी तो वो इसके लिए दोज़ख से पनाह बन जाएंगे। इस पर एक औरत ने कहा, अगर 2 बच्चे भेज दे अपने फरमाया हाँ, और 2 का भी ये हुक्म है। उन्होंने फरमाया कि ऐसे 3 बच्चे जो अभी बलूगत को ना पहुँचे हों। रसूल अल्लाह की बीवी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा जब कोई ऐसी बातें सुन्नतें जिसको समझ ना पातीं तो दोबारा इसको मालूम करतीं ताकि समझ ले। चुनांचे एक मर्तबा नबी करीम ने फरमाया कि जिससे हिसाब लिया गया उसे अज़ाब किया जाएगा। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि ये सुनकर मैंने कहा कि क्या अल्लाह ने ये नहीं फरमाया कि अनकरीब इससे आसान हिसाब लिया जाएगा। रसूल अल्लाह ने फरमाया कि ये सिर्फ अल्लाह के दरबार में पेशी का जिक्र है, लेकिन जिसके हिसाब में जांच पड़ताल की गई समझो वो गारत हो गया। उन्होंने उम्रो बन सईद वाली मदीना से जब वो मक्का में इब्न ज़ुबैर से लड़ने के लिए फौजें भेज रहे थे कहा कि ए अमीर, मुझे अब इजाज़त दें तो मैं वो हदीस अब से बयान कर दूं जो रसूल अल्लाह ने फ़तह मक्का के दूसरे दिन इरशाद फरमाई थी। इस हदीस को मेरे दोनों कानों ने सुना और मेरे दिल ने इसे याद रखा है, और जब रसूल अल्लाह ये हदीस फरमा रहे थे तो मेरी आंखें आपको देख रही थीं। आपने पहले से अल्लाह की हम्द सना बयान की, फिर फरमाया कि मक्का को अल्लाह ने हराम किया है, आदमियों ने हराम नहीं किया। तो सुन लो कि किसी शख्स के लिए जो अल्लाह पर और यौम आखिरत पर ईमान रखता हो जायज़ नहीं है कि मक्का में खून रेज़ी करे आ उसका कोई पेड़ काटे। फिर अगर कोई अल्लाह के रसूल के लड़ने की वजह से इसका जवाज़ निकाले तो उससे कह दो अल्लाह ने अपने रसूल के लिए इजाज़त दी थी, तुम्हारे लिए नहीं दी, और मुझे भी दिन के कुछ लम्हों के लिए इजाज़त मिली थी। आज उसकी हुर्मत लूट आई जैसी कल थी। और हाज़िर गायब को ये बात पहुंचा दे। ये हदीस सुनने के बाद रावी हदीस अबूशरी से पूछा गया कि अब की ये बात सुनकर उमरों ने किया जवाब दिया। कहा यूं कि अबूशरी, हदीस को मैं तुमसे ज़्यादा जानता हूं, मगर हरम मक्का किसी खताकार को आखून करके और फितना फैलाकर भाग आने वाले को पनाह नहीं देता। एक मर्तबा अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने रसूल अल्लाह का जिक्र किया कि आपने यूं के फरमाया, तुम्हारे खून और तुम्हारे माल, मोहम्मद कहते हैं कि मेरे ख्याल में अपने राज़ून का लफ्ज़ भी फरमाया, यानी और तुम्हारी आबरूएं तुम पर हराम है, जिस तरह तुम्हारे आज के दिन की हुर्मत तुम्हारे इस महीने में। सुन लो, ये खबर हाज़िर गायब को पहुंचा दे। और मोहम्मद रावी हदीस कहते थे कि रसूल अल्लाह ने सच फरमाया। फिर दोबारा फरमाया कि क्या मैंने अल्लाह का यह हुक्म तुम्हें नहीं पहुंचा दिया। मैंने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को ये फरमाते हुए सुना कि रसूल अल्लाह ने फरमाया कि मुझ पर झूठ मत बोलो, क्योंकि जो मुझ पर झूठ बांधे वो दोज़ख में दाखिल हो। मैंने कभी अब से रसूल अल्लाह की अहादीस नहीं सुने। मैंने आपको ये भी फरमाते हुए सुना है कि जो शख्स मुझ पर झूठ बांधेगा वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। मुझे बहुत सी हदीसें बयान करने से ये बात रोकती है कि नबी ने फरमाया कि जो शख्स मुझ पर जानबूझकर झूठ बांधे तो वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। मैंने रसूल अल्लाह को ये फरमाते हुए सुना कि जो शख्स मेरे नाम से वो बात बयान करे जो मैंने नहीं कही तो वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। वो रसूल अल्लाह से कि अपनी औलाद का मेरे नाम के ऊपर नाम रखो, मगर मेरी कुनियत इख्तियार न करो, और जिस शख्स ने मुझे ख्वाब में देखा तो बिलाशुबा उसने मुझे देखा।
کیونکہ شیطان میری صورت میں نہیں آ سکتا، اور جو شخص مجھ پر جان بوجھ کر جھوٹ بولے وہ دوزخ میں اپنا ٹھکانہ تلاش کرے۔ میں نے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ کیا تمہارے پاس کوئی اور بھی کتاب ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ نہیں، مگر اللہ کی کتاب قرآن ہے، یا پھر فہم ہے جو وہ ایک مسلمان کو عطا کرتا ہے، یا پھر جو کچھ اس صحیفے میں ہے۔ میں نے پوچھا، اس صحیفے میں کیا ہے؟ انہوں نے فرمایا، دیت اور قیدیوں کی رہائی کا بیان ہے، اور یہ حکم کہ مسلمان کافر کے بدلے قتل نہ کیا جائے۔ قبیلہ خزر کے کسی شخص نے بنو لیس کے کسی آدمی کو اپنے کسی مقتول کے بدلے میں مار دیا تھا۔ یہ فتح مکہ والے سال کی بات ہے۔ رسول اللہ کو یہ خبر دی گئی، اپنی اونٹنی پر سوار ہو کر خطبہ پڑھا اور فرمایا کہ اللہ نے مکہ سے قتلہ ہاتھی کو روک لیا۔ امام بخاری رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اس لفظ کو شک کے ساتھ سمجھو، ایسا ہی ابو نعیم وغیرہ نے القتل اور الفیل کہا ہے، ان کے علاوہ دوسرے لوگ الفیل کہتے ہیں۔ پھر رسول اللہ نے فرمایا کہ اللہ نے ان پر اپنے رسول اور مسلمان کو غالب کر دیا، اور سمجھ لو کہ وہ مکہ کسی کے لیے حلال نہیں ہوا، نہ مجھ سے پہلے اور نہ آئندہ کبھی ہوگا، اور میرے لیے بھی صرف دن کے تھوڑے سے حصہ کے لیے حلال کر دیا گیا تھا۔ سن لو کہ وہ اس وقت حرام ہے، نہ اس کا کوئی کانٹا توڑا جائے، نہ اس کے درخت کاٹے جائیں، اور اس کی گری پڑی چیزیں بھی وہی اٹھائے جس کا منشا یہ ہو کہ وہ اس شے کا تعارف کرا دے گا۔ تو اگر کوئی شخص مارا جائے تو اس کے عزیزوں کو صرف اختیار ہے دو باتوں کا، عادیت لیں یا بدلہ۔ اتنے میں ایک یمنی آدمی ابوشا نامی آیا اور کہنے لگا، یہ مسائل میرے لیے لکھوا دیجیے۔ تب آپ نے فرمایا کہ ابو فلاں کے لیے یہ مسائل لکھ دو۔ تو ایک قریشی شخص نے کہا کہ اے رسول اللہ، مگر اذخر یعنی اذخر کاٹنے کی اجازت دے دیجیے، کیونکہ اسے ہم گھروں کی چھتوں پر ڈالتے ہیں، مٹی ملا کر اور اپنی قبروں میں بھی ڈالتے ہیں۔ یہ سن کر رسول اللہ نے فرمایا کہ ہاں، مگر اذخر۔ میں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو کہتے ہوئے سنا کہ رسول اللہ کے صحابہ میں عبداللہ بن عمرو رضی اللہ عنہما کے علاوہ مجھ سے زیادہ کوئی حدیث بیان کرنے والا نہیں تھا، مگر وہ لکھ لیا کرتے تھے اور میں لکھتا نہیں تھا۔ دوسری سند سے معمر نے وہب بن منبہ کی مطابقت کی، وہ حمام سے روایت کرتے ہیں، وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے۔ جب نبی کے مرض میں شدت ہو گئی تو آپ نے فرمایا کہ میرے پاس سامان کتابت لاؤ تاکہ تمہارے لیے ایک تحریر لکھ دوں، تاکہ بعد میں تم گمراہ نہ ہو سکو۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے لوگوں سے کہا کہ اس وقت اب پر تکلیف کا غلبہ ہے، اور ہمارے پاس اللہ کی کتاب قرآن موجود ہے جو ہمیں ہدایت کے لیے کافی ہے۔ اس پر لوگوں کی رائے مختلف ہو گئی اور شور و غل زیادہ ہونے لگا۔ آپ نے فرمایا میرے پاس سے اٹھ کھڑے ہو، میرے پاس جھگڑنا ٹھیک نہیں۔ اس پر ابن عباس رضی اللہ عنہما یہ کہتے ہوئے نکل آئے کہ بے شک مصیبت بڑی سخت مصیبت ہے، وہ چیز جو ہمارے اور رسول کے اور آپ کی تحریر کے درمیان حائل ہو گئی۔ ایک رات نبی کریم نے بیدار ہوتے ہی فرمایا کہ سبحان اللہ، آج کی رات کس قدر فتنے اتارے گئے ہیں اور کتنے ہی خزانے بھی کھولے گئے ہیں۔ ان حجرہ والیوں کو جگاؤ، کیونکہ بہت سی عورتیں جو دنیا میں باریک کپڑا پہننے والی ہیں وہ آخرت میں ننگی ہوں گی۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے فرمایا کہ آخر عمر میں ایک دفعہ رسول اللہ نے ہمیں عشاء کی نماز پڑھائی۔ جب آپ نے سلام پھیرا تو کھڑے ہو گئے اور فرمایا کہ تمہاری آج کی رات وہ ہے کہ اس رات سے 100 برس کے آخر تک کوئی شخص جو زمین پر ہے وہ باقی نہیں رہے گا۔ ایک رات میں نے اپنی خالہ میمونہ بنت الحارث رضی اللہ عنہا زوجہ نبی کریم کے پاس گزاری، اور نبی اکرم اس دن ان کی رات میں انہی کے گھر تھے۔ اپنے عشاء کی نماز مسجد میں پڑھی، پھر گھر تشریف لائے اور 4 رکعت نماز نفل پڑھ کر اب سو گئے۔ پھر اٹھے
اور فرمایا کہ ابھی تک یہ لڑکا سو رہا ہے ایسی جیسا لفظ فرمایا۔ پھر آپ نماز پڑھنے کھڑے ہو گئے اور میں بھی وضو کر کے آپ کی بائیں جانب کھڑا ہو گیا، تو آپ نے مجھے دائیں جانب کھڑا کر لیا۔ تب آپ نے 5 رکعت پڑھے، پھر 2 پڑھے، پھر آپ سو گئے، یہاں تک کہ میں نے آپ کے خراٹے کی آواز سنی۔ پھر آپ کھڑے ہو کر نماز کے لیے باہر تشریف لے آئے۔ لوگ کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بہت حدیثیں بیان کرتے ہیں، اور میں کہتا ہوں کہ قرآن میں 2 آیتیں نہ ہوتیں تو میں کوئی حدیث بیان نہ کرتا۔ پھر یہ آیت پڑھی جس کا ترجمہ یہ ہے کہ جو لوگ اللہ کی نازل کی ہوئی دلیلوں اور آیتوں کو چھپاتے ہیں، آخر آیت رحم تک۔ واقعہ یہ ہے کہ ہمارے مہاجرین بھائی تو بازار کی خرید و فروخت میں لگے رہتے تھے، اور انصار بھائی اپنی جائیدادوں میں مشغول رہتے، اور ابو ہریرہ رسول اللہ کے ساتھ جی بھر کر رہتا تاکہ اب کی رفاقت میں شکمپری سے بھی بے فکری رہے اور ان مجلسوں میں حاضر رہتا جن مجلسوں میں دوسرے حاضر نہ ہوتے، اور وہ باتیں محفوظ رکھتا جو دوسرے محفوظ نہیں رکھ سکتے تھے۔ میں نے عرض کیا، آ رسول اللہ، میں آپ سے بہت باتیں سنتا ہوں مگر بھول جاتا ہوں۔ آپ نے فرمایا اپنی چادر پھیلاؤ۔ میں نے اپنی چادر پھیلائی، اپنے دونوں ہاتھوں کی چلو بنائی اور میری چادر میں ڈال دی۔ فرمایا کہ چادر کو لپیٹ لو۔ میں نے چادر کو اپنے بدن پر لپیٹ لیا، پھر اس کے بعد میں کوئی چیز نہیں بھولا۔ ہم سے ابراہیم بن المنذر نے بیان کیا، ان سے ابن ابی فدکہ نے اسی طرح بیان کیا کہ یوں کہ فرمایا کہ اپنے ہاتھ سے ایک چلو اس چادر میں ڈال دی۔ میں نے رسول اللہ سے علم کے 2 برتن یاد کر لیے ہیں، ایک کو میں نے پھیلا دیا ہے اور دوسرا برتن اگر میں پھیلاؤں تو میرا یہ نرخرا کاٹ دیا جائے۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے فرمایا کہ بلوم سے مراد وہ نرخرا ہے جس سے کھانا اترتا ہے۔ نبی نے ان سے حجۃ الوداع میں فرمایا کہ لوگوں کو بالکل خاموش کر دو تاکہ وہ خوب سن لیں۔ پھر فرمایا، لوگو، میرے بعد پھر کافر مت بن جانا کہ ایک دوسرے کی گردن مارنے لگو۔ نوف بکالی کا یہ خیال ہے کہ موسیٰ علیہ السلام جو خضر علیہ السلام کے پاس گئے تھے، وہ جو موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل والے نہیں تھے بلکہ دوسرے موسیٰ تھے۔ یہ سن کر ابن عباس رضی اللہ عنہما بولے کہ اللہ کے دشمن نے جھوٹ کہا ہے۔ ہم سے ابی ابن کعب رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ سے نقل کیا کہ ایک روز موسیٰ علیہ السلام نے کھڑے ہو کر بنی اسرائیل میں خطبہ دیا، تو اب سے پوچھا گیا کہ لوگوں میں سب سے زیادہ صاحب علم کون ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ میں ہوں۔ اس وجہ سے اللہ کا غصہ ان پر ہوا کہ انہوں نے علم کو خدا کے حوالے کیوں نہ کر دیا۔ تب اللہ نے ان کی طرف وحی بھیجی کہ میرے بندوں میں سے ایک بندہ دریاؤں کے سنگم پر ہے، جہاں فارس اور روم کے سمندر ملتے ہیں، وہ تجھ سے زیادہ عالم ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اے پروردگار، میری ان سے ملاقات کیسے ہو؟ حکم ہوا کہ ایک مچھلی زنبیل میں رکھ لو، پھر جہاں تم اس مچھلی کو گم کر دو گے تو وہ بندہ تمہیں وہیں ملے گا۔ تب موسیٰ علیہ السلام چلے اور ساتھ اپنے خادم اوشبن نون کو لے لیا، اور انہوں نے زنبیل میں مچھلی رکھ لی۔ جب ایک پتھر کے پاس پہنچے، دونوں اپنے سر اس پر رکھ کر سو گئے، اور مچھلی زنبیل سے نکل کر دریا میں اپنی راہ بناتی چلی گئی۔ اور یہ بات موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی کے لیے بے حد تعجب کی تھی۔ پھر دونوں باقی رات اور دن میں جتنا وقت باقی تھا چلتے رہے۔ جب صبح ہوئی موسیٰ علیہ السلام نے خادم سے کہا، ہمارا ناشتہ لاؤ، اس سفر میں ہم نے کافی تکلیف اٹھائی ہے۔ اور موسیٰ علیہ السلام بالکل نہیں تھکے تھے، مگر جب اس جگہ سے آگے نکل گئے جہاں تک انہیں جانے کا حکم ملا تھا، تب ان کے خادم نے کہا، کیا آپ نے دیکھا تھا کہ جب ہم صخرہ کے پاس ٹھہرے تھے تو میں مچھلی کا ذکر بھول گیا؟ بقول بعض صخرہ کے نیچے آب حیات تھا، وہ اس مچھلی پر پڑا اور وہ زندہ ہو کر بقدرت الہی دریا میں چل دی۔ یہ سن کر موسیٰ علیہ السلام بولے کہ یہی وہ جگہ ہے جس کی ہمیں تلاش تھی، تو وہ پچھلے پاؤں واپس ہو گئے،
जब पत्थर तक पहुंचे तो देखा कि एक शख्स कपड़ा ओढ़े हुए मौजूद है। मूसा अलैहि अस्सलाम ने उन्हें सलाम किया। खिज़र अलैहि अस्सलाम ने कहा कि तुम्हारी सरजमीन में सलाम कहाँ? फिर मूसा अलैहि अस्सलाम ने कहा कि मैं मूसा अलैहि अस्सलाम हूँ। खिज़र बोले कि बनी इसराइल के मूसा। उन्होंने जवाब दिया कि हाँ। फिर कहा कि क्या मैं आपके साथ चल सकता हूँ ताकि आप मुझे हिदायत की वो बातें बतलाओ जो खुदा ने खास आप ही को सिखलाई है। खिज़र अलैहि अस्सलाम बोले कि तुम मेरे साथ सब्र नहीं कर सकोगे। से मूसा, मुझे अल्लाह ने ऐसा इल्म दिया है जिसे तुम नहीं जानते, और तुमको जो इल्म दिया है इसे मैं नहीं जानता। इस पर मूसा अलैहि अस्सलाम ने कहा कि खुदा ने चाहा तो अब मुझे साबिर पाओगे और मैं किसी बात में आपकी नाफरमानी नहीं करूँगा। फिर दोनों दरिया के किनारे किनारे पैदल चले। उनके पास कोई कश्ती न थी कि एक कश्ती उनके सामने से गुजरी तो कश्ती वालों से उन्होंने कहा कि हमें बिठा लो। खिज़र अलैहि अस्सलाम को उन्होंने पहचान लिया और बग़ैर किराया के सवार कर लिया। इतने में एक चिड़िया आई और कश्ती के किनारे पर बैठ गई। फिर समंदर में इसने एक दो चोंचे मारी। इसे देखकर खिज़र अलैहि अस्सलाम बोले कि मूसा अलैहि अस्सलाम, मेरे और तुम्हारे इल्म ने अल्लाह के इल्म में से इतना ही कम किया होगा जितना इस चिड़िया ने समंदर के पानी से। फिर खिज़र अलैहि अस्सलाम ने कश्ती के तख्तों में से एक तख्ता निकाल डाला। मूसा अलैहि अस्सलाम ने कहा कि उन लोगों ने तो हमें किराया लिए बगैर मुफ्त में सवार किया और अपने उनकी कश्ती की लकड़ी उखाड़ डाली ताकि ये डूब जाएं। खिज़र अलैहि अस्सलाम बोले कि क्या मैंने नहीं कहा था कि तुम मेरे साथ सब्र नहीं कर सकोगे? इस पर मूसा अलैहि अस्सलाम ने जवाब दिया कि भूल पर मेरी गिरफ्त न करो। मूसा अलैहि अस्सलाम ने भूल कर ये पहला एतराज़ किया था। फिर दोनों चले। कश्ती से उतरकर एक लड़का बच्चों के साथ खेल रहा था। खिज़र अलैहि अस्सलाम ने ऊपर से इसका सर पकड़कर हाथ से इसे अलग कर दिया। मूसा अलैहि अस्सलाम बोल पड़े कि अपने एक बेगुनाह बच्चे को बगैर किसी जानी हक के मार डाला। गज़ब हो गया। खिज़र अलैहि अस्सलाम बोले कि मैंने तुमसे नहीं कहा था कि तुम मेरे साथ सब्र नहीं कर सकोगे। इब्न अना कहते हैं कि इस कलाम में पहले से ज़्यादा ताकीद है, क्योंकि पहले कलाम में लफ्ज़ लुक नहीं कहा था, इसमें लुक ज़ायद किया जिससे ताकीद ज़ाहिर है। फिर दोनों चलते रहे हत्ता कि एक गांव वालों के पास आए। उनसे खाना लेना चाहा। उन्होंने खाना खुलाने से इनकार कर दिया। उन्होंने वहीं देखा कि एक दीवार इसी गांव में गिरने के करीब थी। खिज़र अलैहि अस्सलाम ने अपने हाथ के इशारे से इसे सीधा कर दिया। मूसा अलैहि अस्सलाम बोल उठे कि अगर अब चाहते तो गांव वालों से इस काम की मजदूरी ले सकते थे। खिज़र अलैहि अस्सलाम ने कहा कि बस अब हम और तुम में जुदाई का वक्त आ गया है। जनाब महबूब किब्रिया रसूल अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह मूसा अलैहि अस्सलाम पर रहम करे। हमारी तमन्ना थी कि मूसा अलैहि अस्सलाम कुछ देर और सब्र करते तो मज़ीद वाक़यात उन दोनों के बयान किए जाते और हमारे सामने रोशनी में आते, मगर हज़रत मूसा अलैहि अस्सलाम की उजलत ने इस इल्म लिदनी के सिलसिला को जल्द ही मुनक़ते करा दिया। मोहम्मद बिन यूसुफ कहते हैं कि हमसे अली बिन खशर्म ने यह हदीस बयान की, उनसे सुफियान बिन अना ने पूरी की पूरी बयान की। एक शख्स रसूल अल्लाह की खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ और उसने अर्ज़ किया कि आ रसूल अल्लाह, अल्लाह की राह में लड़ाई की क्या सूरत है? क्योंकि हम में से कोई गुस्सा की वजह से और कोई गैरत की वजह से जंग करता है तो अपने इसकी तरफ सर उठाया, और सर उसी लिए उठाया कि पूछने वाला खड़ा हुआ था। फिर अपने फरमाया, जो अल्लाह के कलमे को सर बुलंद करने के लिए लड़े वो अल्लाह की राह में लड़ता है। मैंने रसूल अल्लाह को रमीजिमर के वक्त देखा। अब से पूछा जा रहा था तो एक शख्स ने अर्ज़ किया, आ रसूल अल्लाह, मैंने रमी से क़ब्ल कुर्बानी कर ली। आपने फरमाया, अब रमी कर लो, कुछ हर्ज नहीं हुआ। दूसरे ने कहा, आ रसूल अल्लाह, मैंने कुर्बानी से पहले सर मुंडा लिया। आपने फरमाया, अब कुर्बानी कर लो, कुछ हर्ज नहीं। इस वक्त जिस चीज़ के बारे में जो आगे पीछे हो गई थी, अब से पूछा गया,
अपने ये ही जवाब दिया, अब कर लो, कुछ हर्ज नहीं। एक मर्तबा मैं रसूल करीम के साथ मदीना के खंडरात में चल रहा था और आप खजूर की छड़ी पर सहारा देकर चल रहे थे, तो कुछ यहूदियों का उधर से गुजर हुआ। इनमें से एक ने दूसरे से कहा कि अब से रूह के बारे में कुछ पूछो। इनमें से किसी ने कहा, मत पूछो, ऐसा ना हो कि वो कोई ऐसी बात कह दें जो तुम्हें नागवार हो। मगर उनमें से बाज ने कहा कि हम जरूर पूछेंगे। फिर एक शख्स ने खड़े होकर कहा, ए अबुल कासिम, रूह क्या चीज है? अपने खामोशी इख्तियार फरमाई। मैंने दिल में कहा कि अब पर वही आ रही है, इसलिए मैं खड़ा हो गया। जब अब से वो कैफियत दूर हो गई तो अपने कुरान की ये आयत जो उस वक्त नाजिल हुई थी तिलावत फरमाई, ए नबी, तुमसे ये लोग रूह के बारे में पूछ रहे हैं, कह दो कि रूह मेरे रब के हुक्म से है और तुम्हें इल्म का बहुत थोड़ा हिस्सा दिया गया है, इसलिए तुम रूह की हकीकत नहीं समझ सकते। ये अमिश कहते हैं कि हमारी क़िरत में वामा ओतवा है, वामा ओती तुम नहीं। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा तुमसे बहुत बातें छुपा कर कहती थीं, तो क्या तुमसे कबा के बारे में भी कुछ बयान किया? मैंने कहा, हाँ, मुझसे। उन्होंने कहा कि रसूल अल्लाह ने एक मर्तबा इरशाद फरमाया था कि ए आयशा, अगर तेरी कौम दूर जाहिलियत के साथ करीब न होती बल्कि पुरानी हो गई होती, से इब्न ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, यानी ज़माना कुफ्र के साथ करीब न होती, तो मैं कबा को तोड़ देता और उसके लिए 2 दरवाजे बना देता। एक दरवाजे से लोग दाखिल होते और दूसरे दरवाजे से बाहर निकलते। बाद में इब्न ज़ुबैर ने ये काम किया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का इरशाद है कि लोगों से वो बातें करो जिन्हें वो पहचानते हों। क्या तुम्हें ये पसंद है कि लोग अल्लाह और उसके रसूल को झटला दें? एक मर्तबा हज़रत माज़ बिन जबल रसूल अल्लाह के पीछे सवारी पर सवार थे। अपने फरमाया, ए माज़, मैंने अर्ज़ किया, हाजिर हूँ या रसूल अल्लाह। अपने दोबारा फरमाया, ए माज़, मैंने अर्ज़ किया, हाजिर हूँ ये अल्लाह के रसूल। अपने से 12 फरमाया, ए माज़, मैंने अर्ज़ किया, हाजिर हूँ ए अल्लाह के रसूल। 3 बार ऐसा हुआ। इसके बाद अपने फरमाया कि जो शख्स सच्चे दिल से इस बात की गवाही दे कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है और मोहम्मद अल्लाह के सच्चे रसूल हैं, अल्लाह ताला इसको दोज़ख की आग पर हराम कर देता है। मैंने कहा, ए रसूल अल्लाह, क्या इस बात से लोगों को बाखबर न कर दूं ताकि वो खुश हो जाएं? अपने फरमाया, अगर तुम ये खबर सुनाओगे तो लोग उस पर भरोसा कर बैठेंगे और अमल छोड़ देंगे। कि हज़रत माज़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने इंतकाल के वक्त ये हदीस इस ख्याल से बयान फरमा दी कि कहीं हदीस रसूल छुपाने के गुनाह पर उनसे आखिरत में मुआख़ज़ा ना हो। मुझसे बयान किया गया कि रसूल करीम ने एक रोज़ माज़ रज़ी अल्लाह अन्हु से फरमाया कि जो शख्स अल्लाह से इस कैफियत के साथ मुलाकात करे कि इसने अल्लाह के साथ किसी को शरीक न किया हो, वो यकीनन जन्नत में दाखिल होगा। माज़ बोले, आ रसूल अल्लाह, क्या मैं इस बात की लोगों को बशारत न सुना दूं? अपने फरमाया, नहीं, मुझे खौफ है कि लोग इस पर भरोसा कर बैठेंगे। सलीम नामी एक औरत रसूल करीम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुई और अर्ज़ किया कि आ रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला हक बात बयान करने से नहीं शर्माता, इसलिए मैं पूछती हूँ कि क्या एहतलाम से औरत पर भी गुस्ल ज़रूरी है? अपने फरमाया कि हाँ, जब औरत पानी देख ले, यानी कपड़े वगैरह पर मनी का असर मालूम हो। तो ये सुनकर हज़रत सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने शर्म की वजह से ये अपना चेहरा छुपा लिया और कहा, आ रसूल अल्लाह, क्या औरत को भी एहतलाम होता है? अपने फरमाया, हाँ, तेरे हाथ खाक आलूद हूँ, फिर क्यों इसका बच्चा उसकी सूरत के मुशाबे होता है, यानी यही उसके एहतलाम का सबूत है। दरख्तों में से एक दरख्त ऐसा है जिसके पत्ते कभी ये नहीं झड़ते और उसकी मिसाल मुसलमान जैसी है। मुझे बतलाओ वो क्या दरख्त है।
تو लोग जंगली दरख्तों की सोच में पड़ गए और मेरे दिल में आया कि मैं बतला दूं कि वो खजूर का पेड़ है। अब्दुल्ला कहते हैं कि फिर मुझे शर्म आ गई और मैं चुप ही रहा। तब लोगों ने अर्ज किया, रसूल अल्लाह, आप ही खुद इसके बारे में बतलाई। आपने फरमाया, वो खजूर है। अब्दुल्ला कहते हैं कि मेरे जी में जो बात थी वो मैंने अपने वालिद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को बतलाई। वो कहने लगे कि अगर तो इस वक्त कह देता तो मेरे लिए ऐसे ऐसे कीमती सरमाया से ज़्यादा महबूब होता। मैं ऐसा शख्स था जिसे जरियान मस की शिकायत थी, तो मैंने अपने शागिर्द मिक़दाद को हुक्म दिया कि वो रसूल अल्लाह से दरियाफ्त करे। तो उन्होंने अब से इस बारे में पूछा। अपने फरमाया कि इस मर्ज में गुस्ल नहीं है, हाँ वज़ू फ़र्ज है। एक मर्तबा या एक आदमी ने मस्जिद में खड़े होकर अर्ज़ किया, आ रसूल अल्लाह, आप हमें किस जगह से एहराम बांधने का हुक्म देते हैं? तो रसूल अल्लाह ने फरमाया, मदीना वाले ज़ुअल हलीफ़ा से एहराम बांधी और अहल शाम जहफ़ा से और नज वाले कर्न मनाजिल से। इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने फरमाया कि लोगों का ख्याल है कि रसूल अल्लाह ने फरमाया कि यमन वाले यलमलम से एहराम बांधी। और इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहा करते थे कि मुझे ये आखिरी जुमला रसूल अल्लाह से याद नहीं। एक मर्तबा या एक आदमी ने मस्जिद में खड़े होकर अर्ज़ किया, आ रसूल अल्लाह, आप हमें किस जगह से एहराम बांधने का हुक्म देते हैं? तो रसूल अल्लाह ने फरमाया, मदीना वाले ज़ुअल हलीफ़ा से एहराम बांधी और अहल शाम जहफ़ा से और नज वाले कर्न मनाजिल से। इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने फरमाया कि लोगों का ख्याल है कि रसूल अल्लाह ने फरमाया कि यमन वाले यलमलम से एहराम बांधी। और इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहा करते थे कि मुझे ये आखिरी जुमला रसूल अल्लाह से याद नहीं। एक शख्स ने अब से पूछा कि एहराम बांधने वाले को क्या पहनना चाहिए? आपने फरमाया कि ना कमीज पहने, ना साफा बांधे और ना पाजामा और ना कोई सरपोश ओढ़े और ना कोई ज़ाफ़रान और वर्ष से रंगा हुआ कपड़ा पहने, और अगर जूते ना मिले तो मोज़े पहन ले और उन्हें इस तरह काट दे के टखनों से नीचे हो जाए। रसूल अल्लाह ने फरमाया कि जो शख्स हदस करे इसकी नमाज कबूल नहीं होती जब तक कि वो दोबारा वज़ू ना कर ले। हज़र मौत के एक शख्स ने पूछा कि हदस होना क्या है? आपने फरमाया कि पाखाना के मकाम से निकलने वाली आवाज़ वाली या बेआवाज़ वाली हुआ। मैं एक मर्तबा अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ मस्जिद की छत पर चढ़ा तो अपने वज़ू किया और कहा कि मैंने रसूल अल्लाह से सुना था कि अब फरमा रहे थे कि मेरी उम्मत के लोग वज़ू के निशानात की वजह से क़ियामत के दिन सफ़ेद पेशानी और सफ़ेद हाथ पाँव वालों की शक्ल में बुलाए जाएंगे। तो तुम में से जो कोई अपनी चमक बढ़ाना चाहता है तो वो बढ़ा ले, यानी वज़ू अच्छी तरह करे। उन्होंने रसूल करीम से शिकायत की कि एक शख्स है जिसे यह ख्याल होता है कि नमाज में कोई चीज़ यानी हुआ निकलती मालूम हुई है। आपने फरमाया कि नमाज से ना फिरे आना मोड़े जब तक आवाज़ ना सुने या बो ना पाए। नबी करीम सोए यहाँ तक कि अब खर्राटे लेने लगे। फिर अपने नमाज पढ़ी और कभी रावी ने यूं कहा कि अब लेट गए। फिर खर्राटे लेने लगे। फिर अब खड़े हुए, इसके बाद नमाज पढ़ी। फिर सुफियान ने हमसे दूसरी मर्तबा यही हदीस बयान की उम्रों से, उन्होंने करीब से, उन्होंने इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से नकल किया कि वो कहते थे कि एक मर्तबा मैंने अपनी खाला अल मोमिनीन से हज़रत मैमूना के घर रात गुजारी तो मैंने देखा कि रसूल अल्लाह रात को उठे। जब थोड़ी रात बाकी रह गई तो आपने उठकर एक लटके हुए मशकीज़े से हल्का सा वज़ू किया। उम्रों इसका हल्कापन और मामूली होना बयान करते थे और आप खड़े होकर नमाज पढ़ने लगे तो मैंने भी इसी तरह वज़ू किया जिस तरह आपने किया था। फिर आकर आपके बाईं तरफ खड़ा हो गया और कभी सुफियान ने अंसारे की बजाय एन शुमाले का लफ्ज़ कहा, मतलब दोनों का एक ही है। फिर आपने मुझे फेर लिया और अपनी दाहिनी जानिब कर लिया।
پھر نماز پڑھی جس قدر اللہ کو منظور تھا، پھر آپ لیٹ گئے اور سو گئے حتیٰ کہ خراٹوں کی آواز آنے لگی۔ پھر آپ کی خدمت میں مؤذن حاضر ہوا اور اس نے آپ کو نماز کی اطلاع دی۔ آپ اس کے ساتھ نماز کے لیے تشریف لے گئے۔ پھر آپ نے نماز پڑھی اور وضو نہیں کیا۔ سفیان کہتے ہیں کہ ہم نے عمروں سے کہا، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ رسول اللہ کی آنکھیں سوتی تھیں، دل نہیں سوتا تھا۔ عمروں نے کہا، میں نے عبید بن عمیر سے سنا، وہ کہتے تھے کہ انبیاء علیہم السلام کے خواب بھی وہی ہوتے ہیں۔ پھر قرآن کی یہ آیت پڑھی، میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں۔ رسول اللہ میدان عرفات سے واپس ہوئے۔ جب گھاٹی میں پہنچے تو آپ اتر گئے۔ آپ نے پہلے پیشاب کیا، پھر وضو کیا اور خوب اچھی طرح نہیں کیا۔ تب میں نے کہا، رسول اللہ، نماز کا وقت آ گیا۔ آپ نے فرمایا، نماز تمہارے آگے ہے، یعنی مزدلفہ چل کر پڑھیں گے۔ جب مزدلفہ میں پہنچے تو اپنے خوب اچھی طرح وضو کیا، پھر جماعت کھڑی کی گئی، اپنے مغرب کی نماز پڑھی، پھر ہر شخص نے اپنے اونٹ کو اپنی جگہ بٹھلایا، پھر عشاء کی جماعت کھڑی کی گئی اور اپنے نماز پڑھی، اور ان دونوں نمازوں کے درمیان کوئی نماز نہیں پڑھی۔ ایک مرتبہ انہوں نے یعنی ابن عباس رضی اللہ عنہما نے وضو کیا تو اپنا چہرہ دھویا، اس طرح کہ پہلے پانی کے ایک چلو سے کلی کی اور ناک میں پانی دیا، پھر پانی کا ایک اور چلو لیا، پھر اس کو اس طرح کیا یعنی دوسرے ہاتھ کو ملایا، پھر اس سے اپنا چہرہ دھویا، پھر پانی کا دوسرا چلو لیا اور اس سے اپنا داہنا ہاتھ دھویا، پھر پانی کا ایک اور چلو لے کر اس سے اپنا بایاں ہاتھ دھویا، اس کے بعد اپنے سر کا مسح کیا، پھر پانی کا چلو لے کر داہنے پاؤں پر ڈالا اور اسے دھویا، پھر دوسرے چلو سے اپنا پاؤں دھویا یعنی بایاں پاؤں۔ اس کے بعد کہا کہ میں نے رسول اللہ کو اسی طرح وضو کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ آپ نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی اپنی بیوی سے جمع کرے تو کہے، اللہ کے نام کے ساتھ شروع کرتا ہوں۔ اے اللہ، ہمیں شیطان سے بچا اور شیطان کو اس چیز سے دور رکھ جو تو اس جمع کے نتیجے میں ہمیں عطا فرمائے۔ یہ دعا پڑھنے کے بعد جمع کرنے سے میاں بیوی کو جو اولاد ملے گی اسے شیطان نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ رسول کریم جب قضائی حاجت کے لیے بیت الخلاء میں داخل ہوتے تو یہ دعا پڑھتے، اے اللہ، میں ناپاک جنوں اور ناپاک جننوہے سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ نبی کریم بیت الخلاء میں تشریف لے گئے۔ میں نے بیت الخلاء کے قریب اب کے لیے وضو کا پانی رکھ دیا۔ باہر نکل کر آپ نے پوچھا، یہ کس نے رکھا؟ جب آپ کو بتلایا گیا تو آپ نے میرے لیے دعا کی اور فرمایا، اے اللہ، اس کو دین کی سمجھ عطا فرما۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی بیت الخلاء میں جائے تو قبلہ کی طرف منہ کرے، نہ اس کی طرف پشت کرے بلکہ مشرق کی طرف منہ کر لو مغرب کی طرف۔ لوگ کہتے تھے کہ جب قضا حاجت کے لیے بیٹھو تو نہ قبلہ کی طرف منہ کرو نہ بیت المقدس کی طرف۔ یہ سن کر عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے فرمایا کہ ایک دن میں اپنے گھر کی چھت پر چڑھا تو میں نے حضرت کو دیکھا کہ اب بیت المقدس کی طرف منہ کر کے 2 اینٹوں پر قضا حاجت کے لیے بیٹھے۔ پھر عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے واسع سے یہ کہا کہ شاید تم ان لوگوں میں سے ہو جو اپنے چوتڑوں کے بل نماز پڑھتے ہیں۔ تب میں نے کہا، خدا کی قسم، میں نہیں جانتا کہ اب کا مطلب کیا ہے۔ کہ امام مالک رحمہ اللہ نے کہا کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے اس سے وہ شخص مراد لیا جو نماز میں زمین سے اونچا نہ رہے، سجدہ میں زمین سے چمٹ جائے۔ رسول اللہ کی بیویاں رات میں مناسے کی طرف قضا حاجت کے لیے جاتی اور مناسے ایک کھلا میدان ہے، تو حضرت عمر رسول اللہ سے کہا کرتے تھے کہ اپنی بیویوں کو پردہ کرائے، مگر رسول اللہ نے اس پر عمل نہیں کیا۔ ایک روز رات کو عشاء کے وقت حضرت سودہ بنت زمع علیہ السلام رسول اللہ کی اہلیہ جو دراز قد عورت تھیں
باہر گئیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے انہیں آواز دی اور کہا ہم نے تمہیں پہچان لیا، اور ان کی خواہش یہ تھی کہ پردہ کا حکم نازل ہو جائے۔ چنانچہ اس کے بعد ہے اللہ نے پردہ کا حکم نازل فرما دیا۔ اپنی بیویوں سے فرمایا کہ تمہیں قضا حاجت کے لیے باہر نکلنے کی اجازت ہے۔ حشام کہتے ہیں کہ حاجت سے مراد پاخانے کے لیے باہر جانا ہے۔ ایک دن میں اپنی بہن اور رسول اللہ کی اہلیہ محترمہ حفصہ کے مکان کی چھت پر اپنی کسی ضرورت سے چڑھا تو مجھے رسول اللہ قضا حاجت کرتے وقت قبلہ کی طرف پشت اور شام کی طرف منہ کیے ہوئے نظر آئے۔ ایک دن میں اپنے گھر کی چھت پر چڑھا تو مجھے رسول اللہ 2 اینٹوں پر قضا حاجت کے وقت بیت المقدس کی طرف منہ کیے ہوئے نظر آئے۔ جب رسول اللہ رفع حاجت کے لیے نکلتے تو میں اور ایک لڑکا اپنے ساتھ پانی کا برتن لے آتے تھے۔ مطلب یہ ہے کہ اس پانی سے رسول اللہ طہارت کیا کرتے تھے۔ جب نبی کریم قضا حاجت کے لیے نکلتے، میں اور ایک لڑکا دونوں اب کے پیچھے جاتے تھے اور ہمارے ساتھ پانی کا ایک برتن ہوتا تھا۔ رسول اللہ بیت الخلا میں جاتے تو میں اور ایک لڑکا پانی کا برتن اور نیزہ لے کر چلتے تھے۔ پانی سے اب طہارت کرتے تھے۔ دوسری سند سے نظر اور شازن نے اس حدیث کی شعبہ سے مطابقت کی ہے۔ انزا لاٹھی کو کہتے ہیں جس پر پھلکا لگا ہوا ہو۔ رسول اللہ نے فرمایا جب تم میں سے کوئی پانی پائے تو برتن میں سانس نہ لے، اور جب بیت الخلا میں جائے تو اپنی شرمگاہ کو داہنے ہاتھ سے نہ چھوئے اور نہ داہنے ہاتھ سے استنجا کرے۔ اپنے فرمایا جب تم میں سے کوئی پیشاب کرے تو اپنا عضو اپنے داہنے ہاتھ سے نہ پکڑے، نہ داہنے ہاتھ سے طہارت کرے، نہ پانی پیتے وقت برتن میں سانس لے۔ رسول کریم ایک مرتبہ رفع حاجت کے لیے تشریف لے گئے۔ آپ کی عادت مبارکہ تھی کہ آپ چلتے وقت ادھر ادھر نہیں دیکھا کرتے تھے، تو میں بھی آپ کے پیچھے پیچھے آپ کے قریب پہنچ گیا۔ مجھے دیکھ کر اپنے فرمایا کہ مجھے پتھر ڈھونڈ دو تاکہ میں ان سے پاکی حاصل کروں، ایسی جیسا کوئی لفظ فرمایا اور فرمایا کہ ہڈی اور گوبر نہ لانا۔ چنانچہ میں اپنے دامن میں پتھر بھر کر آپ کے پاس لے گیا اور آپ کے پہلو میں رکھ دیے اور آپ کے پاس سے ہٹ گیا۔ جب آپ قضا حاجت سے فارغ ہوئے تو اپنے پتھروں سے استنجا کیا۔ نبی کریم رفع حاجت کے لیے گئے تو آپ نے مجھے فرمایا کہ میں 3 پتھر تلاش کر کے آپ کے پاس لاؤں، لیکن مجھے 2 پتھر ملے، تیسرا ڈھونڈا مگر مل نہ سکا، تو میں نے خشک گوبر اٹھا لیا، اس کو لے کر آپ کے پاس آ گیا۔ اپنے پتھر تو لے لیے مگر گوبر پھینک دیا اور فرمایا یہ خود ناپاک ہے۔ اور یہ حدیث ابراہیم بن یوسف نے اپنے باپ سے بیان کی۔ انہوں نے ابو اسحاق سے سنا، ان سے عبد الرحمن نے بیان کیا۔ رسول اللہ نے وضو میں ہر عضو کو ایک ایک مرتبہ دھویا۔ نبی کریم نے وضو میں اعضاء کو 2 بار دھویا۔ انہوں نے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کو دیکھا، انہوں نے حمران سے پانی کا برتن مانگا اور لے کر پہلے اپنی ہتھیلیوں پر 3 مرتبہ پانی ڈالا، پھر انہیں دھویا۔ اس کے بعد اپنا داہنا ہاتھ برتن میں ڈالا اور پانی لے کر کلی کی اور ناک صاف کی، پھر 3 بار اپنا چہرہ دھویا اور کوہنیوں تک 3 بار دونوں ہاتھ دھوئے، پھر اپنے سر کا مسح کیا، پھر پانی لے کر ٹخنوں تک 3 مرتبہ اپنے دونوں پاؤں دھوئے۔ پھر کہا کہ رسول اللہ نے فرمایا ہے کہ جو شخص میری طرح ایسا وضو کرے، پھر 2 رکعت پڑھے جس میں اپنے نفس سے کوئی بات نہ کرے، تو اس کے گزشتہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ جب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے وضو کیا تو فرمایا میں تم کو ایک حدیث سناتا ہوں، اگر قرآن پاک کی ایک آیت نازل سے نہ ہوتی تو میں یہ حدیث تم کو نہ سناتا۔ میں نے رسول اللہ سے سنا ہے کہ اب فرماتے تھے کہ جب بھی کوئی شخص اچھی طرح وضو کرتا ہے اور خلوص کے ساتھ
نماز پڑھتا ہے تو اس کے ایک نماز سے دوسری نماز کے پڑھنے تک کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ عروہ کہتے ہیں وہ آیت یہ ہے جس کا ترجمہ یہ ہے کہ جو لوگ اللہ کی اس نازل کی ہوئی ہدایت کو چھپاتے ہیں جو اس نے لوگوں کے لیے اپنی کتاب میں بیان کی ہے، ان پر اللہ کی لعنت ہے اور دوسرے لعنت کرنے والوں کی لعنت ہے۔ اپنے فرمایا، جو شخص وضو کرے اسے چاہیے کہ ناک صاف کرے، اور جو پتھر سے استنجا کرے اسے چاہیے کہ طاق عدد یعنی 1 3 5 ہی سے کرے۔ ایک مرتبہ رسول اللہ ایک سفر میں ہم سے پیچھے رہ گئے، پھر تھوڑی دیر بعد اپنے ہم کو پا لیا اور عصر کا وقت آ پہنچا تھا۔ ہم وضو کرنے لگے اور اچھی طرح پاؤں دھونے کی بجائے جلدی میں ہم پاؤں پر مسح کرنے لگے۔ اپنے فرمایا ایڑیوں کے لیے آگ کا عذاب ہے، 2 مرتبہ یا 3 مرتبہ فرمایا۔ انہوں نے وضو کا پانی منگوایا اور اپنے دونوں ہاتھوں پر برتن سے پانی لے کر ڈالا، پھر دونوں ہاتھوں کو 3 دفعہ دھویا، پھر اپنا داہنا ہاتھ وضو کے پانی میں ڈالا، پھر کلی کی، پھر ناک میں پانی دیا، پھر ناک صاف کی، پھر 3 دفعہ اپنا منہ دھویا اور کوہنیوں تک 3 دفعہ ہاتھ دھوئے، پھر اپنے سر کا مسح کیا، پھر ہر ایک پاؤں 3 دفعہ دھویا۔ پھر فرمایا میں نے رسول اللہ کو دیکھا کہ اب میرے اس وضو جیسا وضو فرمایا کرتے تھے، اور اپنے فرمایا کہ جو شخص میرے اس وضو جیسا وضو کرے اور حضور قلب سے 2 رکعت پڑھے جس میں اپنے دل سے باتیں نہ کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ وہ ہمارے پاس سے گزرے اور لوگ لوٹے سے وضو کر رہے تھے۔ اپنے کہا اچھی طرح وضو کرو کیونکہ ابو القاسم نے فرمایا خشک ایڑیوں کے لیے آگ کا عذاب ہے۔ اے ابو عبد الرحمن، میں نے تمہیں 4 ایسے کام کرتے ہوئے دیکھا ہے جنہیں تمہارے ساتھیوں کو کرتے ہوئے نہیں دیکھا۔ وہ کہنے لگے، اے ابن جرج، وہ کیا ہے؟ ابن جرج نے کہا کہ میں نے طواف کے وقت آپ کو دیکھا کہ 2 یمانی رکنوں کے سوا کسی اور رکن کو آپ نہیں چھوتے ہو۔ دوسرے، میں نے آپ کو بستی جوتے پہنے ہوئے دیکھا، اور تیسرے میں نے دیکھا کہ اب زرد رنگ استعمال کرتے ہو، اور چوتھی بات میں نے یہ دیکھی کہ جب آپ مکہ میں تھے لوگ ذی الحجہ کا چاند دیکھ کر لبیک پکارنے لگتے ہیں اور یہ حج کا احرام باندھ لیتے ہیں، اور آپ 8ویں تاریخ تک احرام نہیں باندھتے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے جواب دیا کہ دوسرے کے ارکان کو تو میں یوں نہیں چھوتا کہ میں نے رسول اللہ کو یمانی رکنوں کے علاوہ کسی اور رکن کو چھوتے ہوئے نہیں دیکھا، اور رہے بستی جوتے تو میں نے رسول اللہ کو ایسے جوتے پہنے ہوئے دیکھا کہ جن کے چمڑے پر بال نہیں تھے، اور آپ انہیں کو پہنے وضو فرمایا کرتے تھے، تو میں بھی انہی کو پہننا پسند کرتا ہوں۔ اور زرد رنگ کی بات یہ ہے کہ میں نے رسول اللہ کو زرد رنگ رنگتے ہوئے دیکھا ہے، تو میں بھی اسی رنگ سے رنگنا پسند کرتا ہوں۔ اور احرام باندھنے کا معاملہ یہ ہے کہ میں نے رسول اللہ کو اس وقت تک احرام باندھتے ہوئے نہیں دیکھا جب تک آپ کی اونٹنی آپ کو لے کر نہ چل پڑتی۔ رسول اللہ نے اپنی مرحومہ صاحبزادی حضرت زینب کو غسل دینے کے وقت فرمایا تھا کہ غسل داہنی طرف سے دو اور اعضا وضو سے غسل کی ابتدا کرو۔ رسول اللہ جوتا پہننے، کنگھی کرنے، وضو کرنے اور اپنے ہر کام میں داہنی طرف سے کام کی ابتدا کرنے کو پسند فرمایا کرتے تھے۔ میں نے رسول اللہ کو دیکھا کہ نماز عصر کا وقت آ گیا، لوگوں نے پانی تلاش کیا، جب انہیں پانی نہ ملا تو رسول اللہ کے پاس ایک برتن میں وضو کے لیے پانی لایا گیا۔ رسول اللہ نے اس میں اپنا ہاتھ ڈال دیا اور لوگوں کو حکم دیا کہ اسی برتن سے وضو کرے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا آپ کی انگلیوں کے نیچے سے پانی چشمے کی طرح ابل رہا تھا، یہاں تک کہ قافلے کے آخری آدمی نے بھی وضو کر لیا۔ ہمارے پاس رسول اللہ کے کچھ بال مبارک ہیں جو ہمیں حضرت انس رضی اللہ عنہ سے انس رضی اللہ عنہ کے گھر والوں کی طرف سے ملے ہیں۔
یہ سن کر عبیدہ نے کہا کہ اگر میرے پاس ان بالوں میں سے ایک بال بھی ہو تو وہ میرے لیے ساری دنیا اور اس کی ہر چیز سے زیادہ عزیز ہے۔ رسول کریم نے حجۃ الوداع میں جب سر کے بال منڈوائے تو سب سے پہلے ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نے آپ کے بال لیے تھے۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ جب کتا تم میں سے کسی کے برتن میں سے کچھ پی لے تو اس کو 7 مرتبہ دھو لو تو پاک ہو جائے گا۔ آپ نے فرمایا کہ ایک شخص نے ایک کتے کو دیکھا جو پیاس کی وجہ سے گیلی مٹی کھا رہا تھا، تو اس شخص نے اپنا موزہ لیا اور اس سے پانی بھر کر پلانے لگا حتیٰ کہ اس کو خوب سیراب کر دیا۔ اللہ نے اس شخص کے اس کام کی قدر کی اور اسے جنت میں داخل کر دیا۔ رسول اللہ کے زمانے میں کتے مسجد میں آتے جاتے تھے لیکن لوگ ان جگہوں پر پانی نہیں چھڑکتے تھے۔ میں نے رسول اللہ سے کتے کے شکار کے متعلق دریافت کیا تو آپ نے فرمایا کہ جب تو اپنے سدھائے ہوئے کتے کو چھوڑے اور وہ شکار کر لے تو اس شکار کو کھا، اور اگر وہ کتا اس شکار میں سے خود کچھ کھا لے تو اس کو نہ کھائی، کیونکہ اب اس نے شکار اپنے لیے پکڑا ہے۔ میں نے کہا کہ بعض دفعہ میں شکار کے لیے اپنے کتے چھوڑتا ہوں پھر اس کے ساتھ دوسرے کتے کو بھی پاتا ہوں۔ آپ نے فرمایا پھر مت کھا، کیونکہ تم نے اپنے کتے پر پڑی تھی، دوسرے کتے پر نہیں پڑی۔ رسول کریم نے فرمایا کہ بندہ اس وقت تک نماز ہی میں رہتا ہے جب تک وہ مسجد میں نماز کا انتظار کرتا ہے تاکہ وہ حدث نہ کرے۔ ایک اجمی آدمی نے پوچھا کہ اے ابو ہریرہ، حدث کیا چیز ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ ہوا جو پیچھے سے خارج ہو، جسے عرف عام میں گوز مارنا کہتے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ نمازی نماز سے اس وقت تک نہ پھرے جب تک ری کی یہ آواز نہ سن لے یا اس کی بو نہ پالے۔ میں ایسا آدمی تھا جس کو سیلان مس کی شکایت تھی، مگر رسول اللہ سے دریافت کرتے ہوئے مجھے شرم آئی تو میں نے ابن الاسود کو حکم دیا۔ انہوں نے اب سے پوچھا، آپ نے فرمایا کہ اس میں وضو کرنا فرض ہے۔ اس روایت کو شعبہ نے بھی امش سے روایت کیا۔ اگر کوئی شخص صحبت کرے اور منی نہ نکلے، فرمایا کہ وضو کرے جس طرح نماز کے لیے وضو کرتا ہے اور اپنے عضو کو دھو لے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ یہ کہ میں نے رسول اللہ سے سنا ہے۔ زید بن خالد کہتے ہیں کہ پھر میں نے اس کے بارے میں حضرت علی، زبیر، طلحہ اور ابی بن کعب رضی اللہ عنہم سے دریافت کیا، سب نے اس شخص کے بارے میں یہی حکم دیا۔ رسول اللہ نے ایک انصاری کو بلایا، وہ آئے تو ان کے سر سے پانی ٹپک رہا تھا۔ رسول کریم نے فرمایا، شاید ہم نے تمہیں جلدی میں ڈال دیا۔ انہوں نے کہا، جی ہاں۔ تب رسول اللہ نے فرمایا کہ جب کوئی جلدی کا کام پڑے اور تمہیں انزال نہ ہو تو تم پر وضو ہے، غسل ضروری نہیں۔ رسول کریم جب عرفہ سے لوٹے تو پہاڑ کی گھاٹی کی جانب مڑ گئے اور رفع حاجت کی۔ اسامہ کہتے ہیں کہ پھر اپنے وضو کیا اور میں آپ کے اعضاء پر پانی ڈالنے لگا اور آپ وضو فرماتے رہے۔ میں نے کہا، اے رسول اللہ، آپ اب نماز پڑھیں گے؟ آپ نے فرمایا، نماز کا مقام تمہارے سامنے یعنی مزدلفہ میں ہے، وہاں نماز پڑھی جائے گی۔ وہ ایک سفر میں رسول کریم کے ساتھ تھے، وہاں سے آپ رفع حاجت کے لیے تشریف لے گئے۔ جب آپ واپس آئے، اپنے وضو شروع کیا تو مغیرہ بن شعبہ آپ کے اعضاء وضو پر پانی ڈالنے لگے۔ آپ وضو کر رہے تھے، اپنے اپنے منہ اور ہاتھوں کو دھویا، سر کا مسح کیا اور موزوں پر مسح کیا۔ انہوں نے ایک رات رسول کریم کی زوجہ مطہرہ اور اپنی خالہ حضرت میمونہ رضی اللہ عنہا کے گھر میں گزاری۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں تکیہ کے عرض یعنی گوشہ کی طرف لیٹ گیا اور رسول کریم اور اب کی اہلیہ نے معمول کے مطابق تکیہ کی لمبائی پر سر رکھ کر آرام فرمایا۔
रसूल अल्लाह सोते रहे और जब आधी रात हो गई इससे कुछ पहले اس کے कुछ बाद अब बेदार हुए और अपने हाथों से अपनी नींद को दूर करने के लिए आंखें मिलने लगे। फिर अपने सूरत अल इमरान की आखिरी 10 आयतें पढ़े। फिर एक मशकीज़ा के पास जो छत में से लटका हुआ था अब खड़े हो गए और उससे वज़ू किया खूब अच्छी तरह, फिर खड़े होकर नमाज पढ़ने लगे। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं मैंने भी खड़े होकर इसी तरह किया जिस तरह अपने वज़ू किया था। फिर जाकर मैं भी आपके पेलोए मुबारक में खड़ा हो गया। आपने अपना दाहिना हाथ मेरे सर पर रखा और मेरा दायां कान पकड़कर उसे मरोड़ने लगे। फिर आपने 2 रकतें पढ़े। इसके बाद फिर 2 रकतें पढ़े, फिर 2 रकतें पढ़े, फिर 2 रकतें, फिर 2 रकतें, फिर 2 रकतें पढ़कर उसके बाद अपने वतर पढ़ा और लेट गए। फिर जब मुअज्जिन आपके पास आया तो अपने उठकर 2 रकत मामूली तौर पर पढ़ फिर बाहर तशरीफ लाकर सुबह की नमाज पढ़ी। मैं रसूल अल्लाह की ज़ौजा मोहतरमा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के पास ऐसे वक्त आई जबकि सूरज को गहन लग रहा था और लोग खड़े होकर नमाज पढ़ रहे थे। क्या देखती हूँ वो भी खड़े होकर नमाज पढ़ रही है। मैंने कहा कि लोगों को क्या हो गया है, तो उन्होंने अपने हाथ से आसमान की तरफ इशारा करके कहा सुबहान अल्लाह। मैंने कहा क्या ये कोई ख़ास निशानी है, तो उन्होंने इशारे से कहा कि हाँ। तो मैं भी आपके साथ नमाज के लिए खड़ी हो गई। अपने इतना क़याम फरमाया कि जब मुझ पर गशी तारी होने लगी और मैं अपने सर पर पानी डालने लगी। जब रसूल अल्लाह नमाज से फारिग हुए तो अपने अल्लाह की हम्दो सना बयान की और फरमाया आज कोई चीज़ ऐसी नहीं रही जिसको मैंने अपनी इसी जगह ना देख लिया हो, हत्ता कि जन्नत और दोज़ख को भी देख लिया। और मुझ पर यह वही की गई है कि तुम लोगों को कब्रों में आजमाया जाएगा। दज्जाल जैसी आजमाइश है उसके करीब करीब। रावी का बयान है कि मैं नहीं जानती कि अस्मा ने कौन सा लफ्ज़ कहा। तुम में से हर एक के पास अल्लाह के फरिश्ते भेजे जाएंगे और उससे कहा जाएगा कि तुम्हारा इस शख्स यानी मोहम्मद के बारे में क्या ख्याल है। फिर अस्मा ने लफ्ज़ ईमानदार कहा या यकीन रखने वाला कहा। मुझे याद नहीं। बहरहाल वो शख्स कहेगा कि मोहम्मद अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। वो हमारे पास निशानियां और हिदायत की रोशनी लेकर आए। हमने इसे कबूल किया, ईमान लाए और अब का इत्तिबा किया। फिर इससे कह दिया जाएगा कि तो सौजा दरहालक का तो मर्द साले है और हम जानते थे कि तो मोमिन है। और बहरहाल मुनाफिक अशक्की आदमी अस्मा ने कौन सा लफ्ज़ कहा मुझे याद नहीं। जब इससे पूछा जाएगा कहेगा कि मैं कुछ नहीं जानता, मैंने लोगों को जो कहते सुना वही मैंने भी कह दिया। क्या आप मुझे दिखा सकते हैं कि रसूल अल्लाह ने किस तरह वज़ू किया है। अब्दुल्ला बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि हाँ। फिर उन्होंने पानी का बर्तन मंगवाया, पहले पानी अपने हाथों पर डाला और 2 मरतबा हाथ धोए, फिर 3 मरतबा कुल्ली की, 3 बार नाक साफ की, फिर 3 दफ़ा अपना चेहरा धोया, फिर कोहनियों तक अपने दोनों हाथ 2-2 मरतबा धोए, फिर अपने दोनों हाथों से अपने सर का मसह किया। इस तौर पर अपने हाथ पहले ही आगे लाए फिर पीछे ले गए। मसह से सर के इब्तिदाई हिस्से से शुरू किया, फिर दोनों हाथ गुद्दी तक ले जाकर वहीं वापस लाए जहां से मसह शुरू किया था, फिर अपने पीर धोए। रसूल अल्लाह के वज़ू के बारे में पूछा तो उन्होंने पानी का तश्त मंगवाया और उन पूछने वालों के लिए रसूल अल्लाह का सा वज़ू किया। पहले तश्त से अपने हाथों पर पानी गिराया, फिर 3 बार हाथ धोए, फिर अपना हाथ तश्त में डाला और पानी लिया, फिर कुल्ली की, नाक में पानी डाला, नाक साफ की 3 चलोआहे से, फिर अपना हाथ तश्त में डाला और 3 मरतबा मुंह धोआ, फिर अपने दोनों हाथ कोहनियों तक 2 बार धोए, फिर अपना हाथ तश्त में डाला और सर का मसह किया। पहले के आगे लाए फिर पीछे ले गए 1 बार, फिर टखनों तक अपने दोनों पांव धोए।
ایک دن کہ رسول اللہ ہمارے پاس دوپہر کے وقت تشریف لائے تو آپ کے لیے وضو کا پانی حاضر کیا گیا، جس سے اپنے وضو فرمایا۔ لوگ آپ کے وضو کا بچا ہوا پانی لے کر اسے اپنے بدن پر پھیرنے لگے۔ اپنے ظہر کی 2 رکعتیں ادا کیں اور عصر کی بھی 2 رکعتیں، اور آپ کے سامنے آڑ کے لیے ایک نیزہ تھا۔ نبی اکرم نے ایک پیالہ منگوایا جس میں پانی تھا، اس سے اپنے اپنے ہاتھ دھوئے اور اسی پیالہ میں منہ دھویا اور اس میں کلی فرمائی، پھر فرمایا تو تم لوگ اس کو پی لو اور اپنے چہروں اور سینوں پر ڈال لو۔ محمود وہی ہیں کہ جب وہ چھوٹے تھے تو رسول کریم نے انہی کے کنویں کے پانی سے ان کے منہ میں کلی ڈالی تھی، اور عروہ نے اسی حدیث کو مسور وغیرہ سے بھی روایت کیا ہے، اور ہر ایک راوی ان دونوں میں سے ایک دوسرے کی تصدیق کرتے ہیں کہ جب رسول کریم وضو فرماتے تو آپ کے بچے ہوئے وضو کے پانی پر صحابہ رضی اللہ عنہم جھگڑنے کے قریب ہو جاتے تھے۔ میری خالہ مجھے نبی کریم کی خدمت میں لے گئیں اور عرض کیا کہ اے رسول اللہ، میرا یہ بھانجا بیمار ہے، اپنے میرے سر پر اپنا ہاتھ پھیرا اور میرے لیے برکت کی دعا فرمائی، پھر اپنے وضو کیا اور میں نے آپ کے وضو کا بچا ہوا پانی پیا۔ پھر میں آپ کی کمر کے پیچھے کھڑا ہو گیا اور میں نے مہر نبوت دیکھی جو آپ کے مونڈھوں کے درمیان ایسی تھی جیسے چھپر کھٹ کی گھنٹی یا کبوتر کا انڈا۔ وضو کرتے وقت انہوں نے برتن سے پہلے اپنے دونوں ہاتھوں پر پانی ڈالا، پھر انہیں دھویا، پھر دھویا، یہ یوں کہا کہ کلی کی اور ناک میں ایک چلو سے پانی ڈالا، اور 3 مرتبہ اسی طرح کیا، پھر 3 مرتبہ اپنا چہرہ دھویا، پھر کوہنیوں تک اپنے دونوں ہاتھ 2 بار دھوئے، پھر سر کا مسح کیا، اگلی جانب اور پچھلی جانب کا، اور ٹخنوں تک اپنے دونوں پاؤں دھوئے، پھر کہا کہ رسول اللہ کا وضو اسی طرح ہوا کرتا تھا۔ میری موجودگی میں عمرو بن حسن نے عبداللہ بن زید رضی اللہ عنہ سے رسول کریم کے وضو کے بارے میں پوچھا، تو عبداللہ بن زید رضی اللہ عنہ نے پانی کا ایک تشت منگوایا، پھر ان لوگوں کے دکھانے کے لیے وضو شروع کیا۔ پہلے تشت سے اپنے ہاتھوں پر پانی گرایا، پھر انہیں 3 بار دھویا، پھر اپنا ہاتھ برتن کے اندر ڈالا، پھر کلی کی اور ناک میں پانی ڈال کر ناک صاف کی 3 چلواہے سے 3 دفعہ، پھر اپنا ہاتھ برتن کے اندر ڈالا اور اپنے منہ کو 3 بار دھویا، پھر اپنا ہاتھ برتن کے اندر ڈالا اور دونوں ہاتھ کوہنیوں تک 2 بار دھوئے، پھر سر پر مسح کیا اس طرح کہ پہلے آگے کی طرف اپنا ہاتھ لائے، پھر پیچھے کی طرف لے گئے، پھر برتن میں اپنا ہاتھ ڈالا اور اپنے دونوں پاؤں دھوئے۔ دوسری روایت میں ہم سے موسیٰ نے ان سے وہیب نے بیان کیا کہ اپنے سر کا مسح 1 دفعہ کیا۔ رسول کریم کے زمانے میں عورت اور مرد سب ایک ساتھ ایک ہی برتن سے وضو کیا کرتے تھے، یعنی وہ مرد اور عورتیں جو ایک دوسرے کے محرم ہوتے۔ رسول کریم میری مزاج پرسی کے لیے تشریف لائے۔ میں بیمار تھا، ایسا کہ مجھے ہوش تک نہیں تھا۔ اپنے وضو کیا اور اپنے وضو کا پانی مجھ پر چھڑکا تو مجھے ہوش آ گیا۔ میں نے عرض کیا، آ رسول اللہ، میرا وارث کون ہوگا؟ میرا تو صرف ایک کلالہ وارث ہے۔ اس پر آیت میراث نازل ہوئی۔ ایک مرتبہ نماز کا وقت آ گیا تو جس شخص کا مکان قریب ہی تھا وہ وضو کرنے اپنے گھر چلا گیا، اور کچھ لوگ جن کے مکان دور تھے رہ گئے۔ تو رسول کریم کے پاس پتھر کا ایک لگن لایا گیا جس میں کچھ پانی تھا، اور وہ اتنا چھوٹا تھا کہ آپ اس میں اپنی ہتھیلی نہیں پھیلا سکتے تھے، مگر سب نے اس برتن کے پانی سے وضو کر لیا۔ ہم نے حضرت انس رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ تم کتنے نفر تھے؟ کہا 80 سے کچھ زیادہ ہی تھے۔ رسول کریم نے ایک پیالہ منگایا جس میں پانی تھا، پھر اس میں اپنے اپنے دونوں ہاتھوں اور چہرے کو دھویا اور اسی میں کلی کی۔ رسول کریم ہمارے گھر تشریف لائے، ہم نے آپ کے لیے تانبے کے برتن میں پانی نکالا، اس سے
अपने वजू किया, 3 बार चेहरा धोया, 2 बार हाथ धोए और सर का मसह किया। इस तरह के पहले आगे की तरफ हाथ लाए, फिर पीछे की जानिब ले गए और पीर धोए। जब रसूल करीम बीमार हुए और अब की बीमारी ज्यादा हो गई तो अपने अपनी दूसरी बीवियों से इस बात की इजाज़त ले ली कि अब की तीमारदारी मेरे ही घर की जाए। उन्होंने अब को इजाज़त दे दी। एक रोज़ रसूल करीम 2 आदमियों के दरमियान सहारा लेकर घर से निकले। अब के पाँव कमज़ोरी की वजह से ये ज़मीन पर घिसकते जाते थे। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु और एक आदमी के दरमियान अब बाहर निकले थे। उबैदुल्लाह रावी हदीस कहते हैं कि मैंने ये हदीस अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा को सुनाई तो वो बोले, तुम जानते हो दूसरा आदमी कौन था? मैंने अर्ज़ किया कि नहीं। कहने लगे वो अली रज़ी अल्लाह अन्हु थे। फिर हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान फरमाती थीं कि जब नबी करीम अपने घर में दाखिल हुए और आपका मर्ज़ बढ़ गया तो आपने फरमाया, मेरे ऊपर ऐसी 7 मशकों का पानी डालो जिनके सरबंद न खोले गए हों, ताकि मैं सुकून के बाद लोगों को कुछ वसीयत करूं। चुनांचे यह आपको हज़रत हिफ्सा रसूल अल्लाह की दूसरी बीवी के लगन में जो तांबे का था बिठा दिया गया और हमने अब पर उन मशकों से पानी बहाना शुरू किया। जब अब हमको इशारा फरमाने लगे कि बस अब तुमने अपना काम पूरा कर दिया तो उसके बाद अब लोगों के पास बाहर तशरीफ ले गए। मेरे चचा बहुत ज्यादा वज़ू किया करते थे, आये के वज़ू में बहुत पानी बहाते थे। एक दिन उन्होंने अब्दुल्लाह बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु से कहा कि मुझे बतलाई रसूल अल्लाह किस तरह वज़ू किया करते थे। उन्होंने पानी का एक तश्त मंगवाया, इसको पहले अपने हाथों पर झुकाया, फिर दोनों हाथ 3 बार धोए, फिर अपना हाथ तश्त में डालकर पानी लिया और फिर एक चुल्लू से कुल्ली की और 3 मर्तबा नाक साफ की, फिर अपने हाथों से एक चुल्लू पानी लिया और 3 बार अपना चेहरा धोया, फिर कोहनियों तक अपने दोनों हाथ 2 बार धोए, फिर हाथ में पानी लेकर अपने सर का मसह किया। तो पहले अपने हाथ पीछे ले गए, फिर आगे की तरफ लाए, फिर अपने दोनों पांव धोए और फरमाया कि मैंने रसूल करीम को इसी तरह वज़ू करते देखा है। रसूल करीम ने पानी का एक बर्तन तलब फरमाया तो आपके लिए एक चौड़े मुंह का प्याला लाया गया जिसमें कुछ थोड़ा पानी था। अपने अपनी उंगलियां इसमें डाल दें। अनस कहते हैं कि मैं पानी की तरफ देखने लगा, पानी आपकी उंगलियों के दरमियान से फूट रहा था। अनस कहते हैं कि इस एक प्याला पानी से जिन लोगों ने वज़ू किया वो 70 से इसी तक थे।